ऐप तरमीमी ऑर्डिनेंस को लेकर हुकूमत क्यों इतनी कंफ्यूज है? कभी चेयरमैन नैब को हटाने का इख्तियार जाता है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास, फिर वापस आता है सदर के पास, फिर तजवीज़ आती है कि नहीं गलत हो जाएगा, इसको कोई चैलेंज कर देगा, फिर वापस जाने के लिए आप कह रहे हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जाएगा और अब की बार ये पार्लियामेंट के जरिए तरमीम होगी। क्या आप लोग इसको अपोज करेंगे सर? देखें, इसमें सच्ची बात तो ये है कि अपोजिशन का काम होता है कि वो हुकूमत के ऊपर तनकीद करती है और बाज़ औक़ात मुबालगा आराई की हद तक तनकीद करती है, लेकिन आप यकीन जानें कि इनके मुतल्लक के ये इतने नालायक होंगे, ये इतने नाअहल होंगे, इतने कंफ्यूज होंगे, ये तो हमें भी अब देख के जो है ना वो हैरानी हो रही है और हम भी इनको देख के परेशान है कि यार कोई इतना भी नालायक हो सकता है, कोई इतना नाअहल और कंफ्यूज हो सकता है। अब ये देखें, इन्होंने ये नैब के चेयरमैन और नैब के अदारे का, वैसे तो खैर उसके पल्ले पहले भी कुछ नहीं था, पहले भी अदालतों ने उसे पॉलिटिकल इंजीनियरिंग का जो है वो टूल करार दिया और उनके खिलाफ हर फैसले में जो है वो लान तान हुई पूरे अदारे के ऊपर और चेयरमैन का किरदार जो है वो ना ज़ाती दुरुस्त था ना अदारा जाती दुरुस्त था। लेकिन ये है कि अब जो इन्होंने किया, अब तो आप समझें कि नैब का इदारा बतौर एहतसाब अदारे के, वो तो इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन है, वो बात अब ख़त्म हो चुकी है। अब उसमें ये एक तरमीम करें 10 तरमीमें करें, वो मामला अब खत्म हो चुका है। 6 अक्टूबर को जो ऑर्डिनेंस आया उसमें आप लोगों को ये उम्मीद तो पैदा हुई थी ना सकेगा राना साहब, उसमें तो उम्मीद पैदा हुई थी ना कि ऑपोजिशन के कुछ लोगों को रिलीफ मिल जाएगा, लेकिन अब फिर वो वापस 6 अक्टूबर से पहले वाली पोजीशन पर चले गए हैं केसेस। लेकिन समझ में नहीं आता वो हुकूमत रिवर्स कैसे करेगी। नहीं देखें, नहीं सुन ले ना, सुन ले, नैब के केसेस, नैब के रेफरेंसेस, नैब इतना डिस्क्रेडिट हो चुका है कि उसमें अब किसी को रिलीफ की ज़रूरत नहीं है। ये खुद ब खुद ये नैब की तमाम कार्रवाइयाँ जो सियासी तौर पे की गई हैं, जो विक्टिमाइजेशन के नुक्ता नज़र से की गई, ये वैसे ही दम तोड़ देंगी। अब इसमें जो है वो बिल्कुल, अब इन्होंने इस ऑर्डिनेंस में एक इन्होंने चालाकी की है जो इन्होंने जजेस की अपॉइंटमेंट वाली, तो उसको हम चैलेंज करेंगे, वो हो नहीं सकेगी। और उसके बाद बाकी तो पर अब उसकी वजह यह है कि जब कोई भी अदारा हो, कोई पर्सनैलिटी हो, जब वो अखलाकी जवाज़ खो बैठे तो फिर उसके किसी बात में, किसी मामले में भी जो है ना वो कोई ऑथेंटिसिटी नहीं रहती। तो अब नैब जो है ये बिल्कुल एक जो है वो आप समझे कि ना होने के बराबर इनके रेफरेंसेस हैं, इनके केसेस हैं। इसमें मैं समझता हूँ कि रिलीफ की ज़रूरत ही नहीं है, ये अब टोटल रिलीफ ही होगा। ये सारे केसेस जो है ये हुकूमत इस कंफ्यूजन में करना क्या चाह रही है राना साहब? अगर इंसान को किसी चीज के मामले पर कोई किसी भी चीज पर कंफ्यूजन होती है तो इसका मतलब है वो जो कुछ करना चाह रहा है उस नतीजे पर पहुंच नहीं रहा, कंफ्यूज है कि मैं ये करूं या ना करूं, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे। आपको क्या लगता है कि हुकूमत करना क्या चाह रही है? मामला ये है कि ये हुकूमत, हमें तो ये नजर आ रहा है कि ये कुछ भी नहीं करना चाह रही। हुकूमत को खुद नहीं पता कि वो क्या करना चाह रही है। अब हम उनके मतलब क्या अंदाज़ा लगाएं कि ये क्या करना चाह रहे हैं। इन्होंने 3.5 साल जो हैं अपोजिशन को गालियां निकालते और अपोजिशन के ख़िलाफ़ केसेस करते और अपोजिशन से रिकवरियां करते गुजार दिए हैं। कभी कहते थे 3000 अरब का जो है वो हमने जो है वो रिकवरी करनी है, फिर कहते थे कि जी 200 अरब डॉलर जो है वो बाहर पड़े हैं, वो हमने लाने हैं, कर्जे $100 के अदा करने हैं, 100 जो है वो अवाम की खुशहाली पे खर्च करना है। फिर ये कहते थे कि 1000 अरब डॉलर की प्रॉपर्टीज़ का हमने सुराग लगा लिया है। वो जो शहजाद अकबर साहब है, अब वो नजर ही नहीं आ रहे कहाँ गए हैं। वो कहते थे कि वो तो हमने सुराग लगा लिया है, पता करवा लिया है, अब तो ये बस गए और लेके आए। तो अब सारा वक्त तो इन्होंने इसमें ज़ाया कर दिया। अब बाकी जो कोई 8-10 माह हैं इनके पास, अब उसमें ये कुछ नहीं कर सकेंगे। इनका किस्सा जो है वो तमाम हो चुका है। अब ये जितने दिन रहेंगे उतने दिन जो है ये ज़्यादा बदनामी, ज़्यादा अनपॉपुलैरिटी जो है वो कमाएंगे और मुल्क का नुकसान करेंगे। आज प्राइम मिनिस्टर ने एक और बात की कि ऑपोजिशन से हाथ ना मिलाने का नुकसान उतना कम से कम होगा। एक ये भी वजह थी, सबको बड़ा एतराज़ रहता था ना कि शहबाज शरीफ साहब से वो हाथ नहीं मिलाते हैं,
ان سے بات کرنا پسند نہیں کرتے, اسی لیے ان کے ساتھ کسی معاملے پر بیٹھنا پسند نہیں کرتے. تو انہوں نے آج یہ بات کہی کہ آپ لوگوں سے ہاتھ نہ ملانے کی ان کی کوئی ذاتی وجہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اگر میں نے ہاتھ ملا لیا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں نے کرپشن کو قبول کر لیا ہے, اسی لیے وہ ہاتھ نہیں ملاتے. اس لیے گلہ کرنے والی بات نہیں ہے. نہیں سن لے نا, سارے چور ڈاکو سارے جو ہیں وہ اس کے ارد گرد ہیں. ان ڈاکوؤں کے ساتھ یہ بیٹھتا ہے, ان چوروں کے ساتھ یہ بیٹھتا ہے. یہ رنگ روڈ کے جتنے چور ہیں, جتنے ڈاکو ہیں, سب اس کے پاس بیٹھے ہوتے ہیں. سب سے انہوں نے فنڈز لیے ہیں, 50-50 کروڑ روپے کے چیک لیے ہیں انہوں نے. اسی طرح سے یہ آٹا چور, یہ چینی چور, سارے ان کے ساتھ ہیں. یہ میڈیسن چور جو ہے, وہ میڈیسن چور جو جس کے متعلق تھا کہ اس نے 5 ارب روپیہ جو ہے وہ لیا ہے وہاں پہ دبئی میں, تو اس کو وزارت سے ہٹا دیا. بعد میں وہ کوئی انکوائری نہیں, کوئی کسی نہیں پوچھا. وہ ڈاکو ہر وقت چور ان کے پاس بیٹھا ہوتا ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ یہ تو خود جو 40 چور اور ان کا جو ہے وہ سربراہ ہیں, یہ ساری انتہائی رانا صاحب, آپ ہر کوئی اپوزیشن میں بڑی بڑی باتیں کرتا ہے, آپ لوگ بھی کرتے ہیں کہ یہ حکومت چلانی نہیں آتی ہے, نااہل ہیں, ان کو تجربہ نہیں ہے, ان کے ارد گرد بھی چور بیٹھے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کو اگر حکومت مل جاتی ہے, آپ لیکن اب تو ثابت ہو گیا ہے. اچھا چلے ٹھیک ہے, ہم کم کہتے ہیں, باقی دنیا زیادہ کہہ رہی ہے. ٹھیک ہے, آپ لوگوں کے پاس اگر آپ لوگوں کو حکومت مل جاتی ہے, ایسا کون سا اللہ دن کا چراغ ہوگا کہ جو اتنے مسائل ہیں, چلیں ان 3 سالوں میں اکٹھے ہوئے بقول آپ لوگوں کے, کیسے ایک دم ختم کریں گے آپ لوگ؟ نہیں جی, اب میں یہ اپنی ذاتی رائے دے رہا ہوں, تو یہ میری پارٹی کے اوپر جو ہے وہ یعنی محیط نہیں ہوگی. پارٹی کا اپنا ایک موقف ہو سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جتنا بیڑا غرق کر دیا ہے ملک کی اکانومی کا, جتنا انہوں نے گورننس لیول جو ہے اس کو ڈیٹوریٹ کر دیا ہے, بٹھا دیا ہے انہوں نے پولیس کا, باقی لا انفورسنگ ایجنسیز کا. اب یہ کسی جماعت کے اکیلے کرنے کا کام نہیں ہے. اب تو جو ہے وہ ایک فری فیئر الیکشن ہو, ٹرو جو ہے وہ مینڈیٹ عوام کا جن لوگوں کو حاصل ہو, تو میں سمجھتا ہوں کہ ان میں اتنی جو ہے وہ دیانت امانت ہوگی اور انہیں لوگوں کا احساس ہوگا. یہ سب سر جوڑ کے بیٹھیں اور اس ملک کی اکانومی اور اس ملک کی گورننس سے متعلق معاملات جو ہیں اگلے 10-15 سال کے لیے جو ہے ان کو طے کریں, اور سبھی آپ لوگ حکومت میں آتے ہیں تو کیا آٹا بنیادی چیزوں کے اوپر اتفاق کریں. چینی سکینڈل, ادویات سکینڈل, یہ آپ لوگ اس کو ٹیک اپ کریں گے ان معاملات کو؟ جی بالکل, یہ سارے جیلوں میں ہوں گے. یہ جتنے جو ہے یہ بونگیاں مارتے پھر رہے ہیں نا, اور روز جو ہے وہ منہ ٹیڑھا کر کے جو ہے وہ یہ باتیں کرتے ہیں. یہ کوٹ لکھپت جیل اور کیمپ جیل کے وہ ڈیتھ سیل جو ہے نا جن میں ہم رہ کے آئے ہیں, ہمیں تو انہوں نے رکھا نا وہاں پہ جھوٹے اور یعنی بے قصور رکھا. تو آپ لوگ بدلہ لیں گے؟ وہ ان کا انتظار کر رہے ہیں. یہ بدلہ لیں گے؟ نہیں, بدلہ نہیں لیں گے. بدلہ نہیں لیں گے جو انہوں نے کیا ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو انہوں نے ڈاکے, جو کرپشن انہوں نے کی ہے, جس طرح سے غریب عوام کی جیبوں سے انہوں نے اربہا روپیہ جو ہے وہ لوٹا ہے, تو کیا اس کے اوپر ان کو معافی مل جائے گی؟ تو وہ تو ثابت کرنا پڑے گا نا آپ لوگوں کو, تو ثابت کرنا پڑے گا نا. تو جی بالکل, یہی تو بات ہے. جب تک ثابت نہیں ہوگا اس وقت تک تو الزام ہی ہوگا. اور یہ وزیر اعظم کو یہ نہیں پتا کہ میاں شہباز شریف جو قومی اسمبلی کے قائد حزب اختلاف ہیں, ان پہ بھی الزام ہی ہے, اور ان کے اوپر کرپشن کا کوئی الزام نہیں ہے. باقاعدہ ہائی کورٹ کے فل 5 رکنی بینچ کے سامنے میں خود وہاں پہ موجود تھا, آپ بھی اپنے سورس سے پتہ کر سکتی ہیں, کہ نیب نے خود کہا کہ جی نہیں ہمارا کرپشن کا الزام نہیں ہے. تو یہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ جی میں ان سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا. یعنی اتنا جھوٹ, اتنا فریب, اور اتنا پتہ نہیں یہ خود کو دھوکہ دے رہے ہیں یا لوگوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. صحیح, آپ کہہ رہے ہیں 9-10 مہینے رہ گئے ہیں, تو پھر پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم کا مقصد کیا ہے؟ پی ڈی ایم پھر اپنے پلیٹ فارم سے کیا کر سکتی ہے, کیا کرنا چاہتی ہے پی ڈی ایم؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ پی ڈی ایم میڈیا, بظاہر تو یہ ہے نا کہ میڈیا پہ صرف گفتگو ہی ہوتی ہے, اور کوئی کہہ سکتا ہے کہ جی گفتگو سے کیا فرق پڑتا ہے. جی پی ڈی ایم جو ہے وہ جی وہ جلسے کر رہے ہیں, جی تقاریر کر رہے ہیں, جی وہ بیان دے دیتے ہیں, جی وہ پریس کانفرنس کرتے ہیں, اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ نہیں, اس سے بڑا فرق پڑتا ہے. یہ لوگوں کو جو اویئرنیس ہے
اور یہ آج ان کی جو حالت بن چکی ہے، یہ آپ دیکھیے گا جب الیکشن شروع ہوگا ان کو ہر گلی ہر محلے میں ان کو جوتے پڑیں گے۔ کل تو اتنا بڑا پیکج دیا ہے، تاریخی پیکج دیا ہے، 2 کروڑ خاندانوں کے لیے 120 ارب کا پیکج دیا ہے، کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے، یہ تاریخی پیکج آپ جس کو فرما رہی ہیں، اگر یہ آپ کو تاریخی لگ رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ پھر کہیں آپ کے پیچھے نہ لوگ پڑ جائیں، تو اس لیے جو ہے یہ تاریخی پیکج جو ہے کل کا تو انہوں نے بٹھا دیا۔ دیکھیں آپ مجھے یہ بتائیں کہ کوئی اس طرح سے بھی کہتا ہے، یعنی یہ ایک عام فہم آدمی، کوئی چھٹی کا بچہ اسٹوڈنٹ ہے، اسے بھی اتنی سمجھ ہے کہ وقت سے پہلے اگر بات کر دی جائے گی تو معاملات خراب ہو جائیں گے۔ وہ کل اس نے کہہ دیا کہ جی پٹرول کی قیمتیں ہم نے بڑھانی ہے، وہ مینٹلی پریپیئر کر رہے تھے نا، ہر طرف جو ہے وہ نہیں مینٹلی کیا پریپیئر کر رہے تھے، جو قیمتیں انہوں نے مہینہ ٹھہر کے بڑھانی ہے نا، اس کا ایفیکٹ ابھی آ گیا، آج ہی آ گیا۔